अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम बैक टू एजी नॉवेल्स। कैसे हैं सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज हम नावल सुल्तान राइटर है गोरे नयाब की एपिसोड नंबर 14 स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें यार। सो लेट्स स्टार्ट। 4 बज रहे थे। महर कोर्ट से बाहर निकली। वो फ़ोन कान से लगाए किसी से बात करने में मसरूफ़ नज़र आ रही थी। गाड़ी के करीब पहुँचते वो अंदर बैठी और फिर गाड़ी उसके घर के तरफ जाने वाले रास्ते पर गामज़न थी। अतराफ में मौजूद घर, इमारतें, दरख्त, लोग, अलबत्ता गाड़ियाँ भी वो पीछे छोड़ती आगे बढ़ती जा रही थी। फ़ोन पर बात करते उसे एहसास ही न हुआ कि कोई उसकी गाड़ी का पीछा कर रहा है। कुछ आगे जाने पर वीरान सड़क पर जब उसकी गाड़ी आई तो अचानक उसकी गाड़ी पर फायरिंग होने लगी। शीशे बुलेट प्रूफ होने की वजह से कोई गोली उसे छू तो ना सकी, मगर गाड़ी की बैरूनी हालत काफ़ी ख़राब हो गई। उसने गाड़ी फ़ौरन करीबी पुलिस स्टेशन की तरफ मोड़ ली। जो गाड़ियाँ उसका अभी भी पीछा कर रही थीं, पुलिस स्टेशन को सामने देखकर वापस मुड़ गईं। महर गाड़ी से उतरती पुलिस स्टेशन के अंदर दाखिल हुई। सामने कई पुलिस एहलकार अपने कामों में मसरूफ़ नज़र आ रहे थे। वो चलती हुई एक एहलकार के पास गई और उसके सामने पड़ी कुर्सी को हल्का सा खिसका कर उस पर बैठ गई। जी मोहतरमा, कौन है और क्या काम है? पुलिस एहलकार ने दोनों हाथ एक दूसरे में पेविस किए, मेज़ पर रखे और ज़रा आगे को होकर बोला। तो महर ने अपना कार्ड उसके सामने किया। फिर बोली, मैं बैरिस्टर महर बहराम खान के ख़ास आदमी जावेद के ख़िलाफ़ एफ़आईआर दर्ज करवाने आई हूँ। सामने बैठे एहलकार ने सर असबात में हिलाया। जी, मैं आपकी शिकायत दर्ज कर देता हूँ, क्योंकि हम इसीलिए ही तो बैठे हैं। लेकिन आपको उनसे शिकायत क्या है? अभी कुछ देर पहले उसके आदमी ने मुझ पर हमला कर जानलेवा हमला किया है। वो जवाबन बोली तो एहलकार ने साइड टेबल पर पड़ा शिकायतनामे का रजिस्टर खोला और महर की शिकायत दर्ज करने लगा। क्लब में म्यूजिक की तेज धुन कानों के पर्दों को चीरती दिमाग को सुन कर रही थी। लड़के और लड़कियां अपने मज़हब से कोसों दूर जवानी के नशे से सरशार झूम रहे थे। एक तरफ बार के स्टॉल के पास स्टूल पर बैठा बहराम खान एक के बाद एक पेग अपने अंदर उंडेल रहा था। वो इस कदर हराम मशरूब अपने अंदर उंडेल चुका था कि ना वो सही तरीके से बात कर रहा था और ना ही चलने के काबिल रहा था। जावेद भागता हुआ उसके पास आया। सर, वो वकील बच गई। साले, एक लड़की नहीं मार सकते, कुत्ते। गाली, गाली, गाली। वो नशे में धुत गालियां दे रहा था, और वो भी इस तरह की कि किसी गाली का कोई सर पैर ही नहीं था। अचानक क्लब के अंदर लातदार लैंड क्रूज़र के टायर चिरचिराने की आवाज़ आई। फिर एकदम अनगिनत बॉडीगार्ड ब्लैक शर्ट और ब्लैक पैंट में मलबूस, हाथों में गन्स थामे क्लब के अंदर दाखिल हुए। जहाँ चंद लम्हों पहले मस्ती का माहौल था, अब खौफ व हरास फैल गया। म्यूजिक बंद हो चुका था और लोग भागने में ही अपनी आफियत जान रहे थे। जावेद, ये सब कौन है? बहराम लड़खड़ाती आवाज़ में पूछने लगा। जावेद की अपनी आवाज़ तो मानो हलक में ही दब गई थी, क्योंकि एक गार्ड ने उसके कंधे पर हाथ रखा हुआ था। सुल्तान के आदमी, बहराम के पीछे खड़े गार्ड ने कहा तो उसका सारा नशा उतर गया। वो बाहर की जानिब भागने लगा।
تو باہر سے آتی سلطان کو دیکھ کر وہ وہیں ڈھہ گیا، جیسے موت تسلیم کر لی ہو۔ بلیک کافتان پر بلیک جوغہ پہنے، چہرہ نقاب سے ڈھکا ہوا، جبکہ جوغے کی ٹوپی کو بھی ذرا آگے کو کیا ہوا تھا، جس سے آنکھیں بھی نظر نہیں آ رہی تھیں، اور پاؤں میں بلیک ہیلز پہنے وہ ایک شان سے جلدی اندر داخل ہوئی۔ وہ اس وقت واقعی سلطان لگ رہی تھی، مگر سیاہ دنیا کی۔ وہ چلتی اس کے عین سامنے آ کر کھڑی ہوئی۔ دو گارڈز نے ایک صوفہ لا کر اس کے پیچھے رکھ دیا۔ وہ صوفے پر بیٹھی ٹانگ پر ٹانگ چڑھا گئی۔ گڈ ایوننگ بہرام خان۔ بہرام کے تو پسینے چھوٹ رہے تھے، اس کے لیے تو بیڈ ایوننگ تھی، وہ بھلا کیسے جواب دیتا؟ اور ویسے موت کو سامنے دیکھ کر اس کو کچھ سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ ارے بہرام کے تحفے تو لاؤ! وہ اسے جواب نہ دیتا دیکھ کر گارڈ سے بولی، یہ تحائف دے کر مارنے کا کوئی نیا طریقہ ایجاد کیا ہے اس نے۔ وہ سوچ کر رہ گیا۔ اگلے ہی لمحے اس کے سامنے 15 لڑکوں کی لاشیں پڑی تھیں، جنہیں دیکھ کر جاوید کی چیخ نکلی۔ سلطان نے حیرت سے اسے دیکھا، مانا میرے خوف سے لوگوں کی چیخیں نکل جاتی ہیں، مگر خوف اپنی جگہ، تو کم از کم اپنا جینڈر تو نہ بدلو نا۔ یہ کیا تم عورتوں کی طرح چیخ رہے ہو؟ تمہیں کم از کم چیخنا مردوں کی طرح چاہیے تھا۔ بہرام حواس باختہ سلطان کے قدموں میں گر کر منتوں پر اتر آیا۔ سلطان نے اسے پاؤں سے ٹھوکر ماری تو وہ 2 قدم دور ہوا۔ سانس کھینچ اپنی۔ سلطان کی آواز کلب میں گونجی تو اس نے فوراً اپنی سانس اندر کھینچ لی۔ پہلے ایسے کام ہی نہ کرے بندہ کہ بعد میں اتنی منتیں کرنی پڑیں۔ میں نے کہا تھا تمہیں، کتے بنے رہو گے تو ہڈی ڈالتی رہوں گی، اور اگر لومڑ بننے کی کوشش کی تو جان سے جاؤ گے۔ اب بتاؤ اپنی زبان سے کیسے مکر جاؤں؟ کلب میں صرف سلطان کی آواز گونج رہی تھی۔ سوری، بہرام منمنایا۔ ایک اور بار تم بولے تو پھر کبھی بولنے کے قابل نہیں رہو گے۔ اس کا انداز شدید ناگواری لیے ہوئے تھا۔ پھر واپس صوفے کی بیک پر ٹیک لگاتی بولی، تم بھی کیا یاد کرو گے؟ تمہیں چلو مارنے سے پہلے ایک کہانی سناتی ہوں۔ جب میں چھوٹی تھی تو سب الگ الگ ناموں سے پکارتے تھے، لیکن میرے بابا مجھے سلطان کہتے تھے۔ سب نے بابا کو کہا کہ بھلا لڑکیوں کا نام بھی سلطان ہوا ہے؟ اگر کہنا ہے تو پھر سلطانہ کہہ لیا کرو۔ تو پتہ میرے بابا نے کیا کہا؟ کوئی میری بیٹی پر بھی حکم چلائے؟ ناممکن، میری بیٹی راج کرنے کے لیے پیدا ہوئی ہے، کسی کی تابعداری کرنے کے لیے نہیں۔ اور دیکھو آج میں سیاہ دنیا کے سلطان ہوں۔ بہرام کے اگلے لفظ منہ میں ہی رہ گئے۔ سلطان کی گولی اس کے دماغ کو چیرتی پیچھے سے نکلی۔ افسوس، صد افسوس، سمجھدار نہ بنا تو، سمجھے نہ تیری آنکھ نے سلطان کے تاثرات۔ بے وقوف کو کہا بھی تھا منہ نہ کھولنا۔ وہ کہتی صوفے سے اٹھی اور باہر کی طرف بڑھ گئی۔ اس کے پیچھے اس کے گارڈز بھی 2 قطاروں کی صورت میں نکلے۔ مرجان آپ کو سلطان بلا رہی ہیں۔ وہ ابھی فجر کی نماز ادا کر کے دعا مانگ رہی تھی کہ ملازمہ نے آ کر اطلاع دی۔ اس نے سر اس بات میں ہلایا تو ملازمہ واپس چلی گئی۔ دعا سے فارغ ہوتے ہی وہ جائے نماز طے کرتی باہر آئی۔ ملازمہ نے اسے بتایا کہ میم استبل میں ہیں۔ وہ دوپٹہ گلے میں ڈالتی استبل کی طرف بڑھ گئی۔ دیوار میں بنے دروازے کو پار کرتی وہ استبل میں داخل ہوئی۔ سامنے ہی
اسے سلطان اپنے گھوڑے کے بال سلگاتی نظر آئی۔ سفید شیطان! مرجان نے گھوڑے کو دیکھ کر منہ میں بڑبڑایا، پھر سلطان کے پاس گئی۔ جی سلطان، آپ نے بلایا؟ میں نے سوچا آج کیوں نہ آپ کا ٹیسٹ لیا جائے۔ سلطان کی اس کی طرف پشت تھی، مہرون لمبے بال پشت پر بکھرے ہوئے تھے۔ جی ضرور، مرجان کے لہجے میں خوشی صاف جھلک رہی تھی۔ تو جائیں، اپنی پسند کا گھوڑا لے آئیں، ذرا سا چہرہ موڑ کر کہا گیا۔ مرجان سیاہ گھوڑے کے کمرے کے قریب آئی اور دروازہ کھولا تو گھوڑا باہر نکلا۔ مرجان نے اپنا منہ اس کے کان کے قریب کیا۔ سیاہ بادشاہ، سیانے کہتے ہیں کہ محبت ایک لمحے میں ہو جاتی ہے، مگر میں حیران ہوں تمہارے دل و دماغ پر، جنہیں پورے مہینے میں نہیں ہوئی۔ لیکن خیر، پرانی باتیں چھوڑو، یہ گلے شکوے پھر کبھی کریں گے، جب مل بیٹھیں گے دو، نہیں، ایک انسان اور گھوڑا۔ ویسے سیاہ بادشاہ، تمہیں آج مجھ سے محبت ہو جانی چاہیے، آخر میں نے پورا مہینہ تم سے محبت کی ہے، اور اگر اصولاً دیکھا جائے تو انصاف کا بھی یہی تقاضا ہے کہ آج تمہارا مجھ پہ دل آ جائے اور تم مجھے جتوا دو۔ وہ جو ساتھ ساتھ آگے چلتی جا رہی تھی، ساتھ ساتھ اس کے کان میں بولتی جا رہی تھی۔ آخری بات پر گھوڑے نے اسے گھور کر دیکھا، جیسے کہہ رہا ہو کہ زبردستی ہے کیا؟ یوں مت گھورو، مجھے گھوڑوں کی آنکھیں پڑھنی نہیں آتی، وہ اسے مصنوعی ناراضگی سے کہتی افسردہ ہو گئی۔ مجھے تو انسانوں کی آنکھیں پڑھنا بھی نہیں آتی، وہ افسردہ لہجے میں خود سے کہہ رہی تھی۔ مرجان گھوڑے کے ہمراہ سلطان کے پاس آئی تو سلطان نے ٹرینر کو بلایا اور اسے نو اور اعلیٰ نسل کے گھوڑے لانے کو کہا۔ ٹرینر کے جانے کے بعد مرجان پھر گھوڑے کی طرف جھکی۔ سیاہ بادشاہ، دعا کرو بس یہ سفید شیطان ریس میں شامل نہ ہو۔ سیاہ گھوڑا اس سے دور ہٹا اور ارد گرد ادھر ادھر چلنے لگا۔ مرجان کا منہ بن گیا۔ چند لمحوں بعد وہ دبلی پتلی لڑکی اپنے پیچھے 9 گھوڑے لا رہی تھی۔ السلام علیکم۔ مہر گھر میں داخل ہوئی تو علانیہ کہا، آج تم اپنی گاڑی میں کیوں نہیں آئی؟ کمال صاحب ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے بظاہر ٹی وی دیکھ رہے تھے، مگر مخاطب اس سے تھے۔ وہ آہستگی سے چلتی ان کی طرف آئی، پھر ہاتھ میں موجود تمام اشیاء ٹیبل پر رکھ کر ان سے لگ کر بیٹھ گئی۔ اس کا کچومر بنا ڈالا سالوں نے۔ وہ چونکے، پھر فوراً اس کی طرف مڑے۔ مہر کے چہرے کو ہاتھوں میں بھرتے پوچھا، تمہیں تو کچھ نہیں ہوا؟ بابا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ویسے مجھے اب سستی گاڑیاں لے لینی چاہیے، کیونکہ یہ سب تو ہر دوسرے دن ہوگا۔ آپ تو جانتے ہیں میری عادت کو، ہلکے کیس تو میں لینے سے رہی۔ گاڑیوں کی ٹینشن تم نہ لو۔ انہوں نے اپنا بایاں بازو مہر کے گرد حائل کیا۔ اور کیس؟ توقف کیا گیا۔ کیس جیسے چاہے لو، میری طرف سے سارے بے ایمان سیاستدانوں کو عدالت میں گھسیٹو، میری چند باتیں ہمیشہ یاد رکھنا۔ مہر نے انہیں دیکھا۔ کون سی بابا؟ کمال صاحب نے اپنی دائیں مٹھی اس کی طرف اس کے سامنے کی، پھر انگوٹھے کی قید سے شہادت کی انگلی نکالی۔ پہلی بات، تم ہمیشہ حق کا ساتھ دو گی۔ پھر دوسری انگلی آزاد ہوئی، حق پہ ڈٹ جاؤ گی، چاہے سامنے کوئی بھی ہو۔ اب تیسری انگلی بھی باقی 2 کے ساتھ شامل ہوئی۔ حالات چاہے جیسے بھی ہوں، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ کھڑا رہوں گا۔ تھینک یو بابا۔ وہ ان کے گلے لگی۔ یو آر بیسٹ فادر ان دا ورلڈ۔ اچھا، اب اتنا مکھن لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے اس کے سر پر پیچھے سے تھپکی لگائی۔ مہر مسکراتے ہوئے ہٹی۔
थोड़ी देर बाद वो बोले, जिस की 2 रात पहले टिकट काटी थी उसका क्या बना? मैंने उन्हें कनखियों से देखा। बड़ी खबरें रखते हैं, रखनी पड़ती हैं। वो भी उसी के अंदाज में बोले, गुड वर्क, बट हया देख लेगी। महक का अंदाज लापरवाह सा था। तुमने इन्फॉर्मेशन नहीं निकाली? निकाली है। ऐसे कैसे हो सकता है कि मैं बगैर किसी सबूत के ही हया को पुलिस स्टेशन भेज दूँ? वो किसी सियासतदान का बेटा था और बाकी तीनों भी बड़ी बड़ी फैमिली से बिलोंग करते हैं। शराब, जुआ, रेप और मंशियात के मुख्तलिफ इस्तेमाल में चारों ही मुलविस हैं। सो मैंने बाकी तीनों को उसके कातिल ठहराया है और चश्मदीद गवाह मेरी हया जुल्फ़कार। कमान साहब ने हैरत से उसे देखा। इस तरह के प्लान उसके दिमाग में न जाने कहाँ से आते थे। वो सोच कर रह गए। जारी है। सो गाइस, कैसी लगी आपको एपिसोड? आई होप, मुझे तो वैसे बड़ी मज़े की लगी। जहाँ पे सुल्तान की एंट्री होती है, अल्लाह क्या कमाल कमाल एंट्री है भाई। मतलब मुझे वो सीन सबसे ज़्यादा डिफरेंट और हिट किया मुझे ना, कि ब्लैक काफ्तान है, ऊपर ब्लैक जगह है और उस टोपी को आगे किया हुआ है कि आंखें नहीं नजर आ रही। लेकिन जो उसके पहले गार्ड्स आए हैं, इतने ज़्यादा गार्ड्स आए हैं और वो फैल गए हैं उसमें क्लब में, और फिर उसकी एंट्री हुई है, वो कमाल की एंट्री थी। और उसके बाद लास्ट पे वो कहती है कि चश्मदीद गवाह मेरी हया जुल्फ़कार। वो बड़ा मज़े के, भाई ये कैसी बंदी है, खुद मार आती है फिर दोस्त को भेजती है, भाई जाओ पुलिस स्टेशन और एफआईआर दर्ज करवा दो, ये कर दो वो कर दो कि मैंने देखा है कत्ल होते हुए, और उन तीनों पे डाल दिया। खैर बेचारे तो नहीं है वो, मैं बेचारे कह भी नहीं उन्हें सकती। लेकिन आप बताएं, आपको कैसी लगी एपिसोड? कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको मज़े की लगी या नहीं लगी, और काइंडली शेयर किया करें एपिसोड को, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आपने नहीं किया हुआ। अगर किया हुआ तो थैंक यू सो मच। अल्लाह ने के बाद।